لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله لم نزد إلا يقينا بالإله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيدنا النبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وقال الله تعالى في مقام آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يهدبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نازاہ ہے جس پہ حسن و حسن رسول ہے یہ کہہ کا شان تو آپ کے قدموں کی دھول ہے. اے کاروانِ شوق یہاں گھر کے بل چلو طیبہ کے راستے کا کانٹا بھی دھول ہے. کی محمد سے وفا کونے تو ہم تیرے ہیں یہ چیز جہاں گیا ہے لہو قلم سے تیرے ہیں. سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جیسے منہ سے بولتا قرآن یہ تقریر ہی تقریر ہے. اس نے مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے یہ دنیا وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. میرے معزز سامعین اور میرے ہم مکتب ہم سفر ہم مشن ساتھیوں اور میرے عزت کے نائق استاذ اکرام اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی کہ کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ ہم سے محبت کرے تو ان کو کہو کہ میری تباہی ہو جاتی. میں آپ سے رستوں میں کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں ہو ان سے کہہ دیجئے اگر یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے تو آپ مجھ سے محبت کرنی شروع کر. اللہ کی محبت کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرنا یہ قدردانی ہے اور قدردانی کے ساتھ ساتھ تکمیل ایمان کے لیے لازمی بھی ہے. علامہ بدر الدین علی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اگر انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ تین چیزوں کی وجہ سے کرتا ہے. اگر انسان کو کسی کے ساتھ محبت ہوتی ہے تو تین چیزوں کی وجہ سے ہوتی ہے. نمبر ایک جمال, نمبر دو کمال, نمبر تین وجود و صفا. اگر انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو تین چیزوں میں کرتا ہے. نمبر ایک محبت کرتا ہے تو تین چیزوں سے جمال حسن خوبصورتی
अगर आपको एक नहरे मिसाल देता हूँ, अगर आपसे कोई पूछता है ना कि क्या आप फूलों से मोहब्बत क्यों करते हो, तो कहता है यार ये बहुत खूबसूरत है, ये बहुत अच्छी है। मिसाल तौर पर अगर एक मस्जिद है, उसका मीनार और बड़ा खूबसूरत बनाई हुई है, मस्जिद से मोहब्बत यार ये मस्जिद बहुत खूबसूरत बनी हुई है। एक मकान है यार मैं मोहब्बत करता हूँ, ये बहुत खूबसूरत मकान बना। नंबर दो, जमाल के बाद कमाल, यार इसका कमाल बहुत अच्छा है, यार ये बड़ा कमाल का आदमी है, इसका अखलाक बहुत कमाल का है, यार ये बहुत कमालात का आदमी है, जैसे कि सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मोहब्बत है, तो इसकी वजह ये है कि हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बहुत कमालात के मालिक थे। तीसरा ये है कि वजूद सफा, अगर हम मोहब्बत हाफिज ताई से मोहब्बत करते थे, यार ये बहुत सफी था, इसलिए मैं मोहब्बत करता हूँ। तो मैं कहता हूँ कि ये तीनों चीज़ें अल्लाह के नबी में मौजूद हैं। मेरे महबूब जैसा किसी को हुस्न जमाल भी अल्लाह ने नहीं दिया, मेरे महबूब जैसे कमालात भी किसी में नहीं है, मेरे महबूब से बढ़कर कोई वजूद और सफा का मालिक भी नहीं है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने सवाल किया कि अम्मा सुलेखा पर सुलेखा को जब ये तमिया ताने देती थी, इस्लामिया ताने देने लगी कि आप ये गुलाम पर फिदा हो गए, आप ये गुलाम पर लड़ने लगी, मैं आपको हसन की बात कर रहा हूँ, मैं आप ये गुलाम पर फिदा हो गई, तो सुलेखा ने सारी सब की दावत दी और उसके बाद हजरत यूसुफ अलैहि सलाम को कहा कि जब मैं आपको आऊँ तो आप इधर से बदीन के दरमियान से एक गुजर के जाना है और तेजी से गुजरना है। उसके बाद जब उनके हाथ में एक छुरी और मिसाल लेने सेब हो गया, वो पकड़ा दिया और कहा कि मैं आपको कहूँ काटो तो आपने काटना, उधर हजरत यूसुफ अलैहि सलाम को सलाम आवाज दी और इधर इनको कहा कि अब फल काटो। हजरत यूसुफ को अल्लाह ने इतना हुस्न दिया था कि जब वो गुजरे तो सबकी नजर हजरत यूसुफ पर पड़ी और उनको पता भी नहीं चला कि अब फल तो कट गया है, साथ हमारी दुनिया भी कट गई। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा अजमईन फरमाती हैं कि अगर वो यूसुफ थे जिनको देख कर मिस्र की औरतों ने दुनिया काटी थी कि काश वो मेरे महबूब की अकेले की छानी को देख लेती, मेरे महबूब के अकेले माथे को देख लेती, तो उंगलियां उन्हें अलहदा थी, वो अपने दिल काट कर महबूब को पेश कर देती। हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अल्लाह ने हुसन बनाया और हुसन के 100 टुकड़े किए, 99 टुकड़े एक अलहदा रख दिए, एक टुकड़ा उठाया और उसके दो हिस्से किए, एक हिस्सा हजरत यूसुफ अलैहि सलाम को अकेले को दे दिया और बाकी जो आधा हिस्सा था वो पूरे के नाम में तकसीम कर दिया। अब हजरत आदम अलैहि नबीयीन से लेकर क़यामत तक जितने भी इंसान होंगे उनके जो आधा हुसन का टुकड़ा था वो तकसीम कर दिया है अल्लाह ने, और जो बाकी निवान में हिंदे या शादी लिखते हैं तो वो अपने महबूब को दे दिए। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अलैहि ने कहा कि जब कुफार ने बकवास किया किए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन को कहा कि हसन मेरे मिंबर पर आओ, मैं आपके सामने बैठता हूँ और इन इशारात का जवाब अपने अंदाज में दो। तो हजरत हसन क्या लिखते हैं पिछले उदाहरण से,
وأحسن منك لم ترك القرآن وعدل منك لم ترد النداء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وأحسن منك لم ترك القرآن کہ محبوب میں یہ کہتا ہوں کہ آج تک میری آنکھ نے آپ سے بڑھ کر حفیظ دنیا میں نہیں دیکھا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَ الْقُرْآنِ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ کہ آپ سے بڑھ کر کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ کہ محبوب ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک کر دیا سبحان اللہ آگے حضرت حسان کیا فرماتے ہیں کہ انہ کا قد خلقتا اما تشاؤ کہ محبوب ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اللہ آپ سے پوچھ پوچھ کر بنا کر گیا میں اپنے تخیلوں میں ایسے کہنا چاہتا ہوں اللہ نے جیسے چاہا آسمان کو کھلوتی دے دی اللہ نے جیسے چاہا سورج کی تپش دے دی اللہ نے جیسے چاہا چاند کی روشنی دے دی اللہ نے جیسے چاہا ستاروں کو چمک دے دی اللہ نے جیسے چاہا سمندر کو گہرائی دے دی اللہ نے جیسے چاہا ستاروں کو روشنی دے دی اللہ نے جیسے چاہا پہاڑوں کو بلندی دے دی اللہ نے جیسے چاہا سورج کو جنم دے دی اللہ نے جیسے چاہا فلم کو مہک دے دی اللہ نے جیسے چاہا سبزے کو لہک دے دی اللہ نے جیسے چاہا دریاؤں کو روانی دے دی اللہ نے جیسے چاہا سمندر کو گہرائی دے دی اللہ نے جیسے چاہا سبزے کو لہک دے دی اللہ نے ساری کائنات بنا چکا تھا جب آپ کو بنانے کی باری آئی تو آپ نے پڑھا آدم کا قد خلق تمنا چشاؤ میں ہوئے آپ کو بتانا تجھے کیسا بنا یہ ہے حسن میرے محبوب سے بڑھ کر کسی کو اللہ نے حسن بھی نہیں دیا اور دوسرے کمالات میرے محبوب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے کسی کو کمالات بھی نہیں دیے حسن کے بارے میں ایک اور صحابی کہتے ہیں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ چودھویں رات کا جام جمع کرا تھا کہ میں مسجد نبوی میں آیا اور محبوب آرام کر رہے تھے تو میں نے ایک بہت عجیب نظارہ دیکھا حضرت جعفر فرماتے ہیں کہ میں کبھی چاند کی طرف دیکھوں تو اور کبھی محبوب کی چہرے کی طرف دیکھتا ہوں کہہ دیجیے سبحان اللہ تو کہنے لگے کہ کبھی میں چاند کو دیکھوں کبھی محبوب کو دیکھوں تو شاعر آپ کے انداز میں کہتا ہے روایت جلیدہ ایک صحابی بہارا میں ایک دن بیٹھا محمد پہ آلا چلو چلو کی کوئی کوئی ستارہ میں بہنا ہوئے تھا دوبارہ دوبارہ خدا کی قسم چند قدم تھا دکھاوے محمد کا چہرہ صاف نظر آوے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں چودھویں کا چاند اپنے عروج پر تھا کبھی میں آمنہ کے چاند کو دیکھتا ہوں کبھی وہ آسمان کے چاند کو دیکھتا ہوں کہ خدا کی قسم وہ آسمان کا چاند آمنہ کے چاند کے سامنے بہت متن گزائی دکھائی دیتا ہے تو اس وجہ سے محبوب سے بڑھ کر کسی کا حسن نہیں میں آپ کی بات سمجھتا ہوں کہ محبوب سے بڑھ کر کسی کو اللہ تعالیٰ نے بتانا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کمالات دیے کہ اگر چاند کی طرف اشارہ کرتے ہیں چاند پر ٹکڑے ہو جاتا ہے اگر پتھر کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو پتھر گلنا پڑنے لگتا ہے اگر کسی درخت کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو درخت چل کر محبوب کو آ کر سجدہ کرتا ہے ابو جہل ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس
مٹھی میں کبھی کم لے کر آیا اور کہنے لگا کہ اگر محمد تو اللہ کا سچا نبی ہے تو بتا دیجئے کہ میری مٹھی میں کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں بتاؤں کہ جو مٹھی میں ہے وہ کھول کر بتائے. ابو جہل کہنے لگا اگر جو مٹھی میں ہے وہ کھول کر بتا دے تو کیا ہی مار دے گا تو مسئلہ بھی حل ہو گیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کا اشارہ کیا پتھر بولا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو میرے محبوب سے بڑھ کر کوئی کمالات بھی نہیں ہوتی ہیں اور میرے محبوب سے بڑھ کر کوئی وجود و صفا کا مالک بھی نہیں ہے. آج ہم کسی سے محبت کرتے ہیں ہم ان کی محبت کو پاگل ہو جاتے ہیں. المرء مع المحبة. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المرء مع المحبة انسان قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس کے ساتھ اس نے محبت کی ہوگی. اگر ہمیں محبت بیلوں سے ہے تو ہم بیلوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. اگر ہم کو محبت بیوی کی ہے تو ہم بیوی کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. بڑی افسوس کی بات ہے آج کے ہم جیسے نوجوان کہتے ہیں ہم لڑکیوں سے محبت کرتے ہیں. ہم لڑکی سے بہت محبت ہے. اگر محبت محبت ہے تو محبوب سے کرو. میں آپ کو حدیث میں پہلے بھی بتا کے کر دوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر محبت کا کوئی بندہ مومن کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے والدین اولاد مال بیوی بچوں سے بڑھ کر اس سے محبت نہ کرے اس تک ایمان بھی مکمل نہیں ہو سکتا. یہ دنیا کی محبت ایسی محبت ہے دنیا سے ختم ہو جائے گی لیکن اگر قیامت کے دن قیامت کے دن کسی کی محبت کام آئی ہے تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دنیا میں کام آئی ہے. جس کے ساتھ جس کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہوگی وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائے گا اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائے گا. اب میں اسی پہ اتفاق کرتا ہوں باپ یہ فرمایا الحمدللہ رب العالمین. اللہ